بسم اللہ الرحمن الرحیم. عام طور پر یہ دیکھا جاتا ہے کہ مسجدوں میں جو کھڑکیاں ہوتی ہیں وہ قبلہ رخ ہوتی ہے اور لوگ قبلہ رخ تھوکتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز سے منع فرمایا ہے. یہاں تک کہ قبلے کی طرف تھوکنا اتنا بڑا گناہ ہے کہ نسائی شریف میں امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک روایت ذکر کی کہ من بزغ الی القبلۃ یأتی یوم القیامۃ والبزاق علی جبہتہ. کہ جو قبلے کی طرف تھوکے گا کل قیامت کے دن اس حالت میں حاضر کیا جائے گا کہ اس کا تھوک اس کے پیشانی پر ہوں گا اور وہ اللہ کے دربار میں اس طرح حاضر کیا جائے گا. اس لیے قبلے کی طرف تھوکنے سے احتیاط کرے, کیونکہ یہ اللہ اس کے رسول کے نگاہ میں مبغوض عمل ہے.